Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nazreen, hum aapko apne is channel mein khush aamdeed kehte hain. Aaj ke sabak mein humne Noorani Qaide ki takhti number 9 ki ibtida karni hai. To aaiye is sabak ki ibtida karte hain. Pehle hijje karke in alfazon ki mashq karenge, phir baghair hijje ke in alfazon ki mashq karenge. Aapko aasani se inshaallah samajh aa jayegi. تو آئیے ابتدا کرتے ہیں حمزہ کھڑا زبر آ میم زبر ما آما نون زبر نا آمانا دیکھئے یہ الف ہے اس کے اوپر کھڑا زبر یعنی حرکات اشباعی اسی لئے ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے میم کے اوپر صرف حرکت ہے حرکت ایک ٹک کے برابر پڑھی جاتی ہے تو اس کو ہم نے کیسے پڑھا آمانا آئیے دوسرے الفاظ کی طرف چلتے ہیں حمزہ کھڑا زبر آ واو کھڑا زبر وا آوا یہ یا لکھا گیا ہے مگر پڑھا نہیں جائے گا آئیے آگے چلتے ہیں حمزہ کھڑا زبر آ حمزہ کھڑا زبر آ نون زیرنی آنی یا زبر یا آنی یا تا دو زیر تین آنی یا تین ناظرین ان الفاظوں کو آپ صحیح سمجھیں گے صحیح ان الفاظوں کی مشق کریں گے تو آپ کو قرآن پاک پڑھنے میں دشواری نہیں ہوگی مشکل نہیں لگے گا آپ کو آسان لگے گا قرآن پاک کیونکہ یہ بنیاد ہے اگر آپ کی بنیاد مضبوط ہوگی تو آپ بہت آگے تک جا سکتے ہیں تو لہٰذا ان کو صحیح طریقے سے اچھے طریقے سے سمجھئے حمزہ کھڑا زیر ای لام کھڑا زبر لا ای لا فازر فی ایلافی حمزہ یا زبر آئی نون زبر نا آئی نا آئیے اس لائن کی ہم دوبارہ مشق کرتے ہیں بغیر ہجے کے آمانا آمانا آوا آوا آنیتن آنیتن ایلافی ایلافی آئینا آئینا تو آئیے ناظرین دوسری لائن کی طرف چلتے ہیں بازر بی ہا کھڑی زیر ہی بہی آگے چلتے ہیں اس کے ہجے کیسے کریں گے صحیح طریقے سے سمجھ لیجی ناظرین جیم الف زبر جا اوپر مد یوں کہنا ہے آپ نے جیم الف زبر جا اوپر مد جا اب یہ بڑی مد ہے اس کو آپ چار سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے جیم الف زبر جا اوپر مد جا حمزہ زبر آ جا آ ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں جیم یا جیم یا زیر جی اوپر مد جی حمزہ زبر آ جی آ ناظرین دوبارہ اس کے ہی جا سمجھ لیجئے جیم یا زیر جی اوپر مد جی حمزہ زبر آ جی آ جیم واو پیش جو عین دو زیر عین جو عین خوا واو زبر خو فا دو زیر فن
خوفین. آئیے ناظرین دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں بغیر ہجے کے. بِهِ جَاءَ جِيءَ جُوعٍ جُوعٍ خَوْفٍ خَوْفٍ. تو آئیے ناظرین تیسری لائن کی طرف چلتے ہیں. خا یا زبر خائی را دو پیشرن خائرن دال کھڑا زبر دا واو الٹا پیش وو دا وو دال پیش دو داوودو داوودو ذال کھڑا زبر ذا لام زیر لی ذالی کاف زبر کا ذالکا ذالک نرمی سے ادا کرنا ہے ذال کو. ذالک را زبر را ضاد واو پیش دو رضو شین الف زبر شا اوپر مت شا حمزہ زبر آ شاء شاء. دوبارہ مشق کرتے ہیں اس لائن کی. خیر داوود ذالک رضو شاء شاء. ناظرین آج کے سبق میں ہم نے نورانی قاعدے کی تختی نمبر 9 کی ابتدا کی. کل انشاءاللہ اس کے آگے ہم پڑھیں گے. ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کیجئے, شیئر بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.